أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم ویورز، یقیناً آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کل میں ڈیلی ویڈیو اپلوڈ نہیں کر پا رہی، جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ نیو بورن بیبی آیا ہے، جس کی وجہ سے مجھے کافی مشکل ہوتی ہے ویڈیو اپلوڈ کرنے میں، کیونکہ کام بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ تو اس وجہ سے آج میں ویڈیو اپلوڈ کر رہی ہوں برتھ ڈے کیکس کی، بیسیکلی اس کو شیٹس کیک بھی کہتے ہیں۔ تو اس میں آپ کو مختلف ڈیزائنز شو ہو رہے ہیں جو شیٹس کیک کے حوالے سے ہیں، بہت ہی خوبصورت ڈیزائن کیے گئے ہیں یہ کیک، یقیناً آپ سب کو پسند آئیں گے۔ اسے آپ آئیڈیاز لے سکتے ہیں، اس کیکس کو آپ پردیس پہ بھی بنوا سکتے ہیں، کسی فنکشن پہ بھی، اسکول فنکشنز وغیرہ میں بھی اس کو بنا سکتے ہیں۔ اس میں آپ کو مختلف ڈیزائنز شو ہو رہی ہیں اور سارے ہی ڈیزائن جو ہے یہ شیٹ کیکس کی ہیں۔ اس کے علاوہ بھی اگر آپ کو کیکس کے کچھ اور ڈیزائنز چاہیے ہو تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں، میں آپ کے لیے اسی ڈیزائنز کی اور اسی پیٹرن کی ویڈیو بنا دوں گی۔ ویڈیو یقیناً آپ کو پسند آئے گی، پسند آئے تو لائک اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اینڈ پلیز سبسکرائبر میرے چینل کو سپورٹ کرے۔ میری ویوز ڈاؤن ہو رہے ہیں، میرا واچ ٹائم بھی ڈاؤن ہو گیا ہے، کیونکہ میں ٹائم نہیں دے پا رہی چینل کو، تو اس لیے امید کرتی ہوں آپ مجھے سپورٹ کریں گے۔ میری اس طرح کی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا بیل نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے اور آپ میری ویڈیو کو دیکھ سکیں۔ اس طرح کی اور ویڈیوز بھی اپلوڈ کروں گی میں کیکس کے حوالے سے، اور اس طرح کی ویڈیوز میرے چینل پہ پڑی بھی ہوئی ہیں، برتھ ڈے کیکس کی اور ڈیزائن کی، ہارٹ شیپ کی بھی ہے اور ڈولز وغیرہ کی بھی ہے، مختلف ویڈیوز ہیں، آپ کو مل جائیں گی، آپ میرے چینل سرچ کر لیں۔ تب میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، تھینک یو سو مچ، پھر ملتے ہیں کسی نیو ویڈیو میں کسی نیو آئیڈیا کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔